हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम है और इन्फॉर्मेटिव प्रोग्राम है। सबसे पहले हम अपने प्रोग्राम में दुरूद पाक की फजीलत शामिल करते हैं। आइए सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमाने आखिर नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए सबसे पहले बढ़ते हैं हम किसकी जानिब? आज के सवाल की जानिब। जी हाँ, आज का सवाल किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए है। जी हाँ, आज का सवाल करते हैं, वो भी किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन से। तो आज का सवाल किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन से है, सुबहान रब्बियल अज़ीम ये तस्बीह नमाज में कब पढ़ी जाती है? क्या सवाल है आज का? आज का सवाल है सुबहान रब्बियल अज़ीम ये तस्बीह नमाज में कब पढ़ी जाती है? तो आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट जाने, अपने प्रोग्राम को आगे तरफ लेके बढ़ते हैं। और पहला सेगमेंट जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सेगमेंट, पहला सेगमेंट जो शुरू हो चुका है और जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। जी हाँ, आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब। मदरसतुल मदीना ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। आइए बढ़ते हैं कारी साहब की जानिब और देखते हैं कि आज हम कौन सी आयत सुनेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे और हदर और तरतील के साथ पढ़ेंगे। आइए बढ़ते हैं कारी साहब की जानिब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं मुबीन भाई? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए हैं आपका प्यारा प्रोग्राम जो इस्लाम फॉर किड्स, उसके अंदर प्यारा सेगमेंट है। जी हाँ, जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, जिसमें कुरान पाक पढ़ाया जाता है तजवीद के साथ, अच्छे अंदाज के साथ, क्योंकि कुरान पाक नाजिल भी तजवीद के साथ हुआ है और पढ़ना भी हमें तजवीद के साथ ही है। इसलिए कोशिश करनी है अच्छे अंदाज से पढ़ना है। बच्चों ने भी पढ़ना है, बड़ों ने भी पढ़ना है और हमारे बुजुर्गों ने भी पढ़ना है कुरान पाक। जी हाँ, कुरान पाक सबने पढ़ना है। ये नहीं कि छोटे पढ़ेंगे बड़े नहीं पढ़ेंगे। जी, सब पढ़ेंगे, छोटे भी पढ़ेंगे, बड़े भी पढ़ेंगे, बुजुर्ग भी पढ़ेंगे। अगर हम इब्तिदाई से, जब छोटे होते हैं, अच्छे अंदाज से अगर कुरान पाक तजवीद के साथ पढ़ लेंगे तो जैसे जैसे बड़े होते चले जाएंगे तो कुरान पाक हम अच्छे अंदाज से पढ़ने वाले बनते चले जाएंगे। जी हाँ, कुरान पाक हमारा दुरुस्त हो चुका होगा। और कुरान पाक दुरुस्त पढ़ना तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुरान पाक नमाज में भी पढ़ा जाता है। और जो आज का सवाल किया गया है कि सुबहान रब्बिल अज़ीम, जी हाँ, नमाज में कहाँ पढ़ी जाती है ये तस्बीह, तो आप ये भी बताएंगे, क्योंकि इसको भी दुरुस्त पढ़ना है, अच्छे अंदाज से पढ़ना है। सुबहान रब्बियल अज़ीम। जी हाँ, और कुरान पाक तो है ही तजवीद के साथ, उसको अच्छे अंदाज से पढ़ना है, तजवीद से पढ़ना है। तजवीद के बगैर कुरान पाक नहीं होता, क्योंकि फिर वो गलत हो जाता है। तजवीद कहते हैं प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, तजवीद के लुग़वी माना है अच्छा करना,
عمدہ کرنا، بنانا، سنوارنا، نکھارنا، خوبصورت کرنا، تو یہ اس کے لغوی معنی ہے۔ اور اصطلاحی معنی ہوتی ہے ہر حرف کو اس کے صحیح مخرج اور تمام صفات، یعنی کافی صفات ہوتی ہیں، صفات لازمہ بھی ہوتی ہیں، عارضہ بھی ہوتی ہیں، تو اس لیے صفات، کافی صفات ہوتی ہیں، ان صفات کے ساتھ پڑھنے کو تجوید کہتے ہیں۔ ہر حرف کو اس کے صحیح مخرج اور تمام صفات کے ساتھ ادا کرنا، یہ تجوید کہلاتا ہے۔ جب ہم تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنے والے بن جائیں گے تو اچھا قرآن پاک پڑھنے والے بن جائیں گے، اور اس کا حکم بھی ہے، اس لیے ہم نے کوشش کرنی ہے قرآن پاک کو جب پڑھنا ہے تجوید سے پڑھنا ہے، اچھے انداز سے پڑھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ تو پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، پہلا مرحلہ ہوتا ہے قرآن پاک کو توجہ کے ساتھ سننے کا۔ آج ہم سورۃ الملک کی آیت نمبر 20، جی ہاں آیت نمبر 20، اس کو پہلے توجہ کے ساتھ سنیں گے، اس کے بعد مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ سمجھنے کا۔ جی ہاں مل کر بولے، پہلا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ سننا، دوسرا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا، تیسرا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ پڑھنا، اور چوتھا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ یہاں سنانا بھی ہے، اچھے انداز سے سنانا ہے، اور پانچواں مرحلہ ہوتا ہے قدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا، قدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا۔ جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ ہمارے ساتھ رہیں، اچھے انداز سے قرآن پاک کو سیکھیں، اور انشاءاللہ ایک وقت آئے گا آپ اچھے انداز سے پڑھنے والے بن جائیں گے۔ تو کوشش کریں گے تو ہی آگے بڑھیں گے، کیونکہ من جدہ وجدہ، جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اس آیت کو توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ جی پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، آگے بڑھتے ہیں اپنے اگلے مرحلے کی جانب، جس کا نام ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا۔ جی ہاں توجہ کے ساتھ سمجھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے انشاءاللہ عز و جل۔ جی کہہ صاحب۔ جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اب توجہ کے ساتھ آپ نے سمجھنا ہے۔ جب آپ ہمارے ساتھ رہیں گے تو توجہ سے سمجھ پائیں گے، اور کوشش کرنا ہے کہ توجہ یہاں رکھنی ہے، ادھر ادھر نہیں دیکھنا۔ اگر آپ ادھر ادھر دیکھ رہے ہوں گے تو صحیح سمجھ نہیں پائیں گے، اور اگر ادھر ادھر باتیں کر رہے ہوں گے تو بھی نہیں سمجھ پائیں گے، کیونکہ جب بھی قرآن پاک سمجھنا ہے تو توجہ، جی بالکل توجہ ادھر ہوگی تو آپ کو مخارج بھی یاد ہو جائیں گے، آپ کو ان کی صفات بھی یاد ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ کو قواعد بھی یاد ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ ایک وقت آئے گا اچھے انداز سے پڑھنے والے بھی بن جائیں گے۔ تو قرآن پاک جب پڑھنا ہے اس سے پہلے تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے۔ میرے ساتھ مل کر اچھے انداز سے پڑھیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ ماشاء اللہ۔ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آیت کا یہ حصہ پڑھا گیا ہے، اب اس کو اچھے انداز سے سمجھنا ہے۔ جی ہاں یہ بتائیے، جی سعود بھائی ہاتھ کھڑا کر رہے پہلے سے ہی، جی تو یہ بتائیے یہ الف کے اوپر زبر ہے، اچھا اس الف کو کیا پڑھیں گے؟ حمزہ اور الف میں کیا فرق ہوتا ہے؟ کون بتائے گا؟ سعود بھائی بتائیں گے۔ جی سعود بھائی بتائیے، مائک دیجیے گا سعود بھائی کو، جی اچھے انداز سے کہ حمزہ اور الف میں کیا فرق ہوتا ہے؟ جب الف پر حرکت ہوتی ہے تو حمزہ بن جاتا ہے ماشاء اللہ، اور
اگر جزم آ جاتی ہے تنوین یا حرکات، کوئی بھی حرکات یا کوئی بھی تنوین تو یا جزم تو الف نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، ماشاءاللہ، وہ حمزہ بن جائے گا۔ اور الف کب ہوگا؟ جب حرکات اور کوئی بھی حرکت نہ ہو، تنوین نہ ہو تو وہ الف بن جائے گا۔ ماشاءاللہ، سعود بھائی نے جواب بالکل درست دیا ہے، ماشاءاللہ۔ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اسی طرح آگے بڑھنا ہے، اچھے انداز سے سمجھنا ہے، پڑھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ تو یہاں بتائیے میم پر تشدید آنے کی وجہ سے جی کون سا قاعدہ لگے گا؟ جی سوچ رہے ہیں یہ کون سا قاعدہ ہے؟ محمد احمد بھائی بتائیں گے؟ جی احمد بھائی بتائیے کون سا قاعدہ ہے؟ یہاں پہ میم مشدد آ رہا ہے، اس لیے یہاں پہ گننا ہوگا۔ میم مشدد آ رہا ہے، اس وجہ سے غنہ ہوگا، ماشاءاللہ۔ جی ہاں، ایک الف کا غنہ ہوتا ہے جب کبھی پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین میم پر تشدید آ جائے یا نون پر تشدید آ جائے تو میم مشدد اور نون مشدد میں ایک الف کا ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، ماشاءاللہ۔ اور مشدد حرف ہمیشہ 2 مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک مرتبہ اپنے سے پہلے والے متحرک حرف سے مل کر اور دوسری مرتبہ اپنی حرکت کے مطابق، ماشاءاللہ۔ اچھا یہ بتائیے کہ یہاں نون ساکن کے قاعدوں میں سے قاعدہ ہے، جی کون بتائے گا؟ ٹیم اے سے ہیں 2 ہاتھ اور ٹیم بی سے ہو گئے 3 ہاتھ، ماشاءاللہ۔ تو ٹیم بی سے پوچھتے ہیں، جی صفوان بھائی بتائیے کون سا قاعدہ لگ رہا ہے؟ یہاں پہ نون ساکن کے بعد حرف ہلکی میں سے ہار ہے، یہاں پہ اظہار ہو رہا ہے۔ اظہار ہوگا، اظہار شفوی ہوگا، اظہار حلقی ہوگا، اظہار مطلق ہوگا، اظہار ہوگا بس۔ جی اگر اظہار حلقی کہہ دیں تو؟ ماشاءاللہ۔ جی کون بتائے گا؟ جی سعود بھائی بتائیے، سعود بھائی کو مائک دیجئے جلدی، ماشاءاللہ بتائیے۔ حروف ہلکی کا اظہار ہوگا۔ جی ہاں، حروف حلقی کا اظہار ہوگا، اس کو کہتے ہیں اظہار حلقی، ماشاءاللہ۔ صفوان بھائی کا بھی جواب درست ہے کہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ہا ہے۔ اور یہ بتائیے نون ساکن تنوین کے کتنے قاعدے ہیں؟ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ سوال آپ سے بھی ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے کتنے قاعدے ہیں؟ جی ایزی ہے بہت، آپ بھی بتا سکتے ہیں کہ نون ساکن تنوین کے کتنے قاعدے ہیں، اور کوئی بھی ایک قاعدے کو اگر بتانا چاہتے ہیں تو وہ بھی بتا سکتے ہیں، ورنہ تو یہاں موجود بچے بتانے کو تیار ہیں۔ چلیں یہ آگے چل کے آپ سے پوچھیں گے، تو یہاں آگے بڑھتے ہیں۔ ہاں حرف حلقی میں سے ہے، اور یاد رکھیے حرف حلقی کتنے ہیں؟ کون کون سے؟ عین، ہا، غین، ہا۔ اچھا یہ حمزہ، ہا، عین، ہا، غفران بھائی ایسے کہہ رہے تھے کہ حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، یعنی ادھر ادھر ہے یا اوپر نیچے ہے؟ یہ بتائیے۔ اوپر نیچے؟ احمد بھائی بتا رہے ہیں اوپر نیچے۔ جی ہاں، اب آپ سے پوچھتے ہیں ٹیم اے سے کہ حمزہ اور ہا کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ مل کر بولیں۔ حلق کے نیچے والے حصے سے، کیونکہ حلق کے حصے ہیں 3۔ کتنے حصے ہیں؟ حلق کے نیچے والے حصے سے حمزہ اور ہا۔ اب ٹیم بی بتائیں گے حلق کے درمیان والے حصے سے، مل کر بولیں۔ عین اور ہا، ماشاء اللہ۔ اور مل کر بولیں گے دونوں، ٹیم اے بھی اور ٹیم بی بھی۔ حلق کے اوپر والے حصے سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ غین اور خا، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، بارک اللہ فیکم۔ اسی طرح اچھے انداز سے یاد کرتے چلے جائیں اور آگے بڑھتے چلے جائیں۔ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، کھڑی حرکات کو، جی ہاں کھڑی حرکات کو کیسے پڑھتے ہیں؟ کون بتائیں گے؟ دانیال بھائی بتائیں گے؟ جی دانیال بھائی بتائیے۔ حرف مدہ کی طرح اس کو بھی ایک الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ ماشاءاللہ، جی ہاں کھڑی حرکات کو بھی حرف مدہ کی طرح ہی ایک الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ سعود بھائی صحیح تو بتا دیا ہے، اور کچھ بتانا چاہ رہے ہیں کیا؟ جی درست ہے ان کا جواب، ماشاءاللہ۔ آگے بڑھتے ہیں، ذال کی ادائیگی کون بتائے گا؟ ذال کون سے حروف میں سے ہے اور کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ کون بتائیں گے؟ سوچ رہے ہیں، مشہد بھائی بھی سوچ رہے ہیں، غفران بھائی بتانا چاہ رہے ہیں۔ جی غفران بھائی بتائیے۔ حروف لثویہ۔ حروف لثویہ، حروف لثویہ کتنے ہیں غفران بھائی؟ ذرا یہ بھی بتائیے۔ 3 ہیں۔ کون کون سے؟ سا، ظا، ذال۔ سا، و، ذال۔ آپ نے ظا پہلے لیا، ذال بعد میں لیا، یہ کیوں؟ اگر ہم کہیں سا، ذال، و،
کیونکہ پہلے سا آتا ہے، پھر زال آتا ہے، پھر ضا آتا ہے. تو اگر ایسے کہہ لیں تو ایزی بھی ہو جائے گا، سا زال ضا. جی ہاں ماشاء اللہ. اچھا ان کی ادائیگی کا مقام مخرج کون بتائے گا؟ جی احمد بھائی بتائیں گے. احمد بھائی کو مائک دیجیے گا. احمد بھائی بتانا چاہ رہے ہیں. زبان کا سیرہ دونوں دانتوں اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتا ہے. ماشاء اللہ. زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے یا بیرونی کنارے، کناروں سے یوز کرنا ہے، کنارے استعمال کرنا ہے. بعض بچے کیا ہوتا ہے اندرونی کناروں سے جب ادا کرتے ہیں تو زبان پیچھے کھینچ لیتے ہیں، بڑے بھی ایسے کرتے ہیں تو دانت کو صحیح لگ نہیں پاتا اور پڑھتے ہیں لال لال. ایسے نہیں پڑھنا، لال سا وا. جی ہاں پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ بھی جواب درست دیا ہے ہمارے احمد بھائی نے کہ زبان کا سرا جب دانتوں اوپر کے دانتوں کے کناروں سے لگتا ہے تو سا زال اور ضا یہ 3 حروف ادا ہوتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. لام مشدد ہے. مشدد حرف کس طرح ادا ہوتا ہے کون بتائے گا؟ جی ہم پوچھتے ہیں ہمارے حمزہ بھائی سے. مشدد حرف 2 مرتبہ ادا ہوتا ہے. ایک مرتبہ اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر اور دوسری مرتبہ خود اپنی حرکت کے مطابق ذرا رک. اچھا اگر کہیں مشدد حرف کس طرح ادا ہوتا ہے؟ جی کس طرح ادا ہوتا ہے؟ ایک سوال ہے یہ بھی. دانیال میں بتائیے. رک کر ادا ہوتا ہے. رک کر ادا ہوتا ہے. آپ نے جواب درست دیا ہے، مگر اگر کوئی پوچھے کہ مشدد کیسے ادا ہوتا ہے تو ذرا رک کر ادا کرتے ہیں. کیسے ادا کرتے ہیں؟ ذرا رک کر. کیسے؟ ھذا الذی. دیکھیں ہم لام پر رک گئے. ھذا الذی. یعنی تھوڑا رکنا ہوتا ہے، اس کو پکڑنا ہوتا ہے، چھوڑنا نہیں ہوتا. بعض بچے جلدی میں پڑھ دیتے ہیں ھذا الذی، تو کیا ہوتا ہے لام کی جو تشدید ہے وہ کمزور پڑ جاتی ہے. تو ایسے نہیں کرنا. ھذا الذی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ بارک اللہ فیکم. اور زال، یہاں بھی زال تھا یہاں بھی زال تھا، دونوں ایک جیسے ہیں، یعنی کہ ایک ہی مخرج ہے، ایک ہی جگہ سے ادا ہونا ہے. اور یاد رکھیں پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، بعض بچے بڑے زال کو زا پڑھ دیتے ہیں ھذا الذی، تو یہ تو غلط ہو جائے گا. ھذا الذی نہیں پڑھنا، ھذا الذی. ماشاء اللہ. یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو کون سا قاعدہ ہوتا ہے؟ سعود بھائی بتانا چاہ رہے ہیں یا کوئی اور؟ سب بتانے کو تیار ہیں. ماشاء اللہ. ٹیم اے سے 4 ہاتھ ہیں اور ٹیم بی سے 3 ہاتھ ہیں. تو بتا دیجئے ہمارے مشہد بھائی. جی مشہد بھائی بتائیے. یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگا. اچھا یا مدہ ہوگا. یا ساکن سے پہلے زیر ہو اور یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یا لین ہوگا. یا لین ہوگا. اچھا یا مدہ کو کھینچنا ہے یا لین کو کھینچنا ہوتا ہے؟ یا مدہ کو کھینچنا ہوگا. یا مدہ کو کھینچنا ہوتا ہے. یہ بھی جواب درست دیا ہے. اور حرف لین آ جائے تو اس کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھتے ہیں، نرمی سے پڑھتے ہیں. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الف مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر آ جائے، واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے واو مدہ ہوتا ہے، یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو یا مدہ ہوتا ہے. ان تینوں کو ایک الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر ادا کرتے ہیں. ماشاءاللہ. ہاں پر پیش ہے، حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کرتے ہیں، اور واو پر زبر ہے. یہ بتائیے کہ ہم یہاں پر حرکات کو کیسے پڑھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا یہاں ہونٹ گول ہوں گے یا نہیں؟ جی کون بتائے گا؟ جی صفوان بھائی بتائیں گے. جی صفوان بھائی بتائیے. یہاں حرکات کو بغیر کھینچے پڑھیں گے اور واو دونوں ہونٹوں کی گلائی سے ادا کریں گے. اور ہاں پر پیش ہے تو اس کو بھی گلائی اس کو بھی کریں گے جو کس کے اوپر پیش ہے. جی ہاں ہاں پر بھی پیش آنے کی وجہ سے ہونٹوں کو گولائی سے ادا کریں گے اس کو پیش کو. اور واو کی ادائیگی ہوتی ہے ہونٹوں کی گولائی سے، اور حرکات کو ادا کرتے ہیں بغیر کھینچی بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کرتے ہیں. ماشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں. جیم کا مخرج. جیم کا مخرج کون بتائے گا؟ جی کل بھی پوچھا گیا تھا. جیم دیکھیں ادا کریں اور ادا ہو گیا مخرج پتہ چل جاتا ہے. جیم. ٹیم اے سے 3 ہاتھ، ٹیم بی سے 2 ہاتھ. جی بتائیے سعود بھائی. سعود بھائی کو مائک دیجیے گا جلدی سے. جی یاد نہیں آ رہا؟ بھول گئے؟ جی دانیال بھائی بتائیے. زبان کا درمیان اور تالو کے درمیان سے ادا ہوتا ہے. زبان کا درمیان اور تالو کے درمیان سے ادا ہوتا ہے. جیم شین یا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا یہ بتائیے بعض بچے اور بڑے جیم کو چے جیسا بھی پڑھتے ہیں اور جھے جیسا بھی پڑھتے ہیں،
تو ایسا پڑھنا صحیح ہے یا نہیں؟ کون بتائے گا؟ جی احمد بھائی بتائیں گے. جی احمد بھائی کو مائک دیجیے گا. اس طرح پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گا. اس طرح پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گا. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھیے، جیم کی ادائیگی جیم، اس کو چے جیسا بھی نہیں پڑھنا اور جھے جیسا بھی نہیں پڑھنا. اردو میں جھے ہوتا ہے، اردو میں چے ہوتا ہے. تو ان کی ادائیگی خاص طور پر جیسے ہوا جند لکم، اب یہ سے جیم ادا ہوا. اب بعض بچے پڑھتے ہیں ہوا جند لکم، یعنی اس میں چے جیسی آمیزش آتی ہے، چے کی آواز، تو بھی غلط. یا ہوا جن جھے جوں، یہ بھی آواز نہیں آنی چاہیے. آواز آئے گی، پڑھیں گے ہم ایسے ہوا جند لکم. ماشاءاللہ اچھے انداز سے پڑھنا ہے، صحیح پڑھنا ہے، غلط پڑھنے سے بچنا ہے. ماشاءاللہ. اور یہاں نون ساکن کے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ پھر آ گیا. یہاں پر بھی نون ساکن کے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ تھا اور یہاں پر بھی نون ساکن کے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ ہے. نون ساکن کے کتنے قاعدے ہیں اور یہاں کون سا قاعدہ ہے یہ بھی بتانا ہے. ٹیم بی سے 3 ہاتھ ہیں اور ٹیم اے سے 3 ہاتھ ہیں. چوتھا ہاتھ بھی سوچ رہے ہیں، دیکھ لیں. دانیال بھائی سے بھی پوچھ سکتا ہوں پھر میں، اگر یاد ہے تو ہاتھ کھڑا کرنا ہے. جی تو بتانا چاہ رہے ہیں ہمارے جی حمزہ بھائی. یہاں پہ ادغام کا قاعدہ لگ رہا ہے. ادغام کا جن میں آپ کا جواب غلط ہو گیا ہے. جی اخفا. مبین بھائی کا جواب آئے اخفا. مشہد بھائی کیا کہہ رہے ہیں ذرا مائک میں بتائیے گا. اخفا ہو رہا ہے. مبین بھائی کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ. اخفا کی معنی کیا ہے؟ نون کو چھپانا. نون ساکن کے بعد دال آ رہا ہے، اس وجہ سے اخفا کا قاعدہ ہوگا. نون ساکن تنوین کے کتنے قاعدے ہیں؟ 4. پہلا قاعدہ بتائیں گے ٹیم اے. کون سا قاعدہ ہے؟ اظہار. دوسرا قاعدہ بتائیں گے ٹیم بی. تیسرا قاعدہ بتائیں گے ٹیم اے. چوتھا قاعدہ بتائیں گے ٹیم بی. اقلاب. اظہار، اخفا، ادغام، اقلاب. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین 4 قاعدے ہیں، یاد کر لینے ہیں. نون ساکن تنوین کے بعد جب حروف ہلکی میں سے کوئی حرف آتا ہے تو اظہار ہلکی ہوتا ہے. نون ساکن تنوین کے بعد جب حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو اخفا ہوتا ہے، یعنی نون ساکن تنوین میں غنہ کرتے ہیں، نون کو چھپا کر ادا کرتے ہیں. اس کو اخفا کہتے ہیں. اخفا کی معنی ہے چھپانا. نون کو چھپاتے ہیں مگر غنہ بھی کرتے ہیں. اور ہوتا ہے ایک قاعدہ ادغام. ادغام کی معنی ہوتا ہے ملانا. جی ہاں. اور نون ساکن تنوین کے بعد ہوتا ہے ایک قاعدہ اقلاب کا کہ جب نون ساکن تنوین کے بعد حرف آتا ہے با تو ہوتا ہے اقلاب. تو آگے بڑھتے ہیں. یہ بتائیے یہاں کون سا قاعدہ ہے؟ جس سے پوچھا جائے وہ بتائے گا کہ یہاں پر ایک قاعدہ انہی قاعدوں میں سے جو ابھی بیان ہوئے ہیں، نون ساکن تنوین کے قاعدوں میں سے ہی ایک قاعدہ ہے. اور ٹیم اے سے ہیں 2 ہاتھ، ٹیم بی سے ہیں 3 ہاتھ. یہ قاعدہ پوچھتے ہیں ہم. جی پوچھ لیں. سعود بھائی یاد ہے؟ سعود بھائی بتائیے، مائک دیجیے گا سعود بھائی کو. جی سعود بھائی اچھے انداز سے بتائیے. یہاں پہ تنوین ہے. تنوین تو ہے، نظر آ گئی. بالکل آپ نے صحیح کہا. آگے بتائیے قاعدہ کون سا ہے؟ ادغام بلا غنہ. جی مبین بھائی بازی لے جانے کے لیے آگے بڑھ گئے اور بازی لے گئے سعود بھائی. تو یہ قاعدہ ہے ادغام بلا غنہ کا اور اس کا نام ہے ادغام. پہلے تو کہیں گے ادغام کہ نون ساکن تنوین کا ایک قاعدہ ادغام. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین جب نون ساکن تنوین کے بعد کون سے حروف آئے تو ادغام بلا غنہ ہوتا ہے؟ کون بتائے گا؟ جی بتائیے ہمارے دانیال بھائی بتائیے. لام اور را. اچھا یہ بتائیے لام اور را جب آ جائیں کس کے بعد؟ نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد؟ تنوین کے بعد. اور نون ساکن کے بعد آ جائے تو بھی نون ساکن ہو یا تنوین ہو ان دونوں کے بعد آ جائے تو ادغام بلا غنہ ہوتا ہے. اچھا یہ بتائیے جی غفران بھائی بتائیں گے. غفران بھائی بتائیے کہ نون ساکن تنوین کے بعد ادغام مال غنہ کب ہوتا ہے؟ جی جب نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حروف آ جائے تو ادغام ہوتا ہے. جی اور را اور لام کو ہٹا کر باقی جو 4 حروف ہیں اگر وہ آ جائیں تو ادغام مال غنہ ہوتا ہے. کون سے حروف ہیں؟ یا
मीम वाव नून। या मीम वाव नून। माशाअल्लाह, जी हाँ, गुफरान भाई ने बिल्कुल सही वजाहत की है। माशाअल्लाह प्यारे बच्चे और मदनी चल के नाज़रीन, जब कभी नून साकिन तनवीन के बाद हुर्फ़े यरमलून में से कोई हर्फ आए तो इदगाम होता है, और जब नून साकिन तनवीन के बाद लाम और रा आए इदगाम बिला गुन्ना होता है। और नून साकिन तनवीन के बाद या वाव मीम नून इन 4 हुर्फ में से कोई भी हर्फ आ जाए इदगाम माल गुन्ना होता है। तो यहाँ कायदा लग रहा है इदगाम बिला गुन्ना का। माशाअल्लाह। और आगे बढ़ते हैं, काफ की अदायगी क्लियर रखनी है। काफ का मखरज क्या है? कौन बताएगा काफ का मखरज? जी, काफ का मखरज जल्दी से मशहद भाई बता दीजिए। जबान की जड़ और तालु के सख्त हिस्से से। जबान की जड़ और तालु का सख्त हिस्सा काफ का मखरज है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और ये बताइए काफ, मोटा काफ, उसका मखरज क्या है? कौन बताएंगे? सफान भाई बताएंगे। जी सफान भाई बताइए। जबान की जड़ और तालु के नरम हिस्से से अदा होता है। जबान की जड़ और तालु के नरम हिस्से से काफ अदा होता है। और इनको क्या कहते हैं ये बताएंगे हमारे अहमद भाई। अहमद भाई जल्दी बताइए, इनको क्या कहते हैं? हरूफ लहविया। हुरूफ लहविया कहते हैं। हुरूफ लहविया कितने हैं? 2। तो मिलकर बोले कितने हैं? कौन कौन से हैं? काफ ता कहाँ से आ गया? काफ और कौफ, यानी किताब वाला काफ जो यहाँ पर लकुम में काफ है, काफ ये वाला, और 2 नुक्तों वाला काफ कुरान पाक में लिखा जाता है। कुरान काफ, कलम काफ, 2 नुक्तों वाला जो काफ होता है वो मोटा होता है और ये बारीक होता है। उसको मोटा करना है, इसको बारीक करना है। इन दोनों को कहते हैं हुरूफे लहविया। माशाअल्लाह। और ये बताइए, आगे बढ़ते हैं, जब हम मिलाकर पढ़ेंगे तो मिलाकर पढ़ भी लेते हैं। हुआ जुंदुल लकुम यंसुरुकुम मिन दूनिर रहमान। जी, बाज़ बच्चों ने थोड़ी जल्दी कर दी है तो गुन्ने वगैरह कम हो गए हैं, कमज़ोर हो गए हैं। गुन्ने वगैरह भी पूरे करने हैं, अच्छे करने हैं। एक अलिफ का गुन्ना होता है, मिकदार समझना है, अदा भी करना है। तो अब बताइए यहाँ मीम साकिन के कायदों में से कौन सा कायदा है? जी सऊद भाई बताना चाह रहे हैं, बड़े हाथ जर बहुत ही ऊंचा किया हुआ है। सऊद भाई बताइए, माइक दीजिएगा सऊद भाई को। जी कौन सा कायदा है? यहाँ पे इजहार शफवी है। इजहार शफवी क्यों हुआ है सऊद भाई? क्योंकि बार मीम के अलावा या आ रहा है। माशाअल्लाह, बा और मीम के अलावा या आ रहा है। जब कभी प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन मीम साकिन के बाद मीम और बा के अलावा कोई भी हर्फ आता है तो इजहार शफवी होता है और वहाँ पर गुन्ना नहीं करते। माशाअल्लाह। अच्छा ये बताइए कि मीम साकिन के बाद अगर दूसरी मीम आए, आगे कायदा आ रहा है, देखें यहाँ पर ये मीम साकिन के बाद दूसरी मीम है, तो ये कायदा क्या है? इसका नाम, इसको क्या कहते हैं ये बताएंगे हमारे सफवान भाई। जी सफवान भाई। जब मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए तो इदगाम शफवी होगा। इदगाम शफवी होगा। गुन्ना करेंगे कि नहीं ये भी बताइए। करेंगे। गुन्ना करेंगे। माशाअल्लाह। जब कभी प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए इदगाम शफवी होता है, गुन्ना करते हैं एक अलिफ का। माशाअल्लाह, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। और ये बताइए मीम साकिन के बाद मीम दूसरा हर्फ बा आ जाए, यहाँ तो मीम साकिन के बाद मीम आ गई, इदगाम शफी हो गया। और अगर मीम साकिन के बाद हर्फ बा आ जाए तो कौन सा कायदा लगता है? जी हम पूछते हैं मुबीन भाई से। जी मुबीन भाई आप बताइए। जी इख्फा शफवी होगा। मुबीन भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ नून साकिन के कायदों में से एक कायदा है जो पीछे भी आया है और आपने यहाँ भी याद रखना है। जी जल्दी से बता देंगे। जी मिलकर बोले टीम ए, कौन सा कायदा है? इख्फा। इख्फा। जी जी इख्फा का कायदा है। माशाअल्लाह, यहाँ इख्फा होगा और इख्फा की माना है, टीम बी बताएगी, नून को छुपाना। नून को छुपाना और एक अलिफ का गुन्ना भी करना। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, सौत की अदायगी कैसे होती है, कौन से हरूफ में से है? याद आ रहा है किसको? किसको याद है कायदा?
जी दानियाल भाई को याद है, दानियाल भाई बताइए। उर्फ असलिया। उर्फ असलिया में से, जी उर्फ असलिया में कौन कौन से हुरूफ हैं? 3। 3 हैं, सही है। कौन कौन से ये भी बता दीजिए। सीन, स्वाद, जा। दा। ये ज़ा है, ज़ा है, दा। सीटी वाला, बगैर सीटी वाला, दा। सीटी वाला। माशाअल्लाह, हुरूफ असलिया 3 है, ज़ा, सीन, सौद। और इनको एक सिफत के लिहाज से क्या कहते हैं? टीम बी बताएगी। टीम बी में से हमारे हमजा भाई बताएंगे। हरूफ सफीरिया। हुरूफ सफीरिया, सिफत सफीर पाई जाती है, हुरूफ सफीरिया भी कहते हैं। और सफीर किसको कहते हैं ये कौन बताएगा? क्यों सफीरिया भी तो कहते हैं, क्यों कहते हैं इनको सफीरिया, क्यों कहते हैं? कौन बताएगा? जी सोच रहे हैं। अहमद भाई आपको याद है? सऊद भाई आपको याद है? जी सऊद भाई बताइए, सफीरिया क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सीटी वाले हुरूफ होते हैं। क्योंकि ये सीटी वाले हुरूफ होते हैं। बिल्कुल आपने सही कहा, हुरूफ सफीरिया। अच्छा, सफीर किसको कहते हैं? एक जानवर को। जी मशहद भाई बताएंगे। जी हाँ, मशहद भाई बताइए। मुबीन भाई ने वैसे बता दिया है, जी बताइए। एक जानवर का नाम है जी। जानवर को कहते हैं, एक छोटा सा कीड़ा होता है, छोटा सा जानवर होता है, छोटा सा, और वो उछल के चलता है, उसकी आवाज आती है कैसे? कैसी आवाज आती है? तो अब इन हुरूफ को इससे ताबीर किया गया है कैसे? जा आवाज आएगी, अज, अस, औस, यानी सीन की अदायगी, सौद की अदायगी, जा की अदायगी, उनमें ये आवाज़ पैदा होती है, इसलिए ये सफ़ीर उर्फ़ सफ़ीरिया कहलाते हैं। माशाअल्लाह, जी हाँ, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर तीनों पर, यानी सौद पर भी, रा पर भी और काफ पर भी पेश आने की वजह से होंठों को गोल करेंगे। रा की अदायगी रा पर पेश आने की वजह से क्या करेंगे? रा को पुर पढ़ेंगे या बारीक? लबैक। मिलकर बोले टीम ए। और रा के नीचे जेर आ जाए तो टीम बी बताएगी। और रा पर जबर आ जाए तो मिलकर बोले पुर। माशाअल्लाह, जी हाँ, जब कभी प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन रा पर जबर और पेश आ जाए तो पुर पढ़ते हैं, जेर आ जाए तो बारीक पढ़ते हैं रा को। और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मीम साकिन के कायदों में से कायदा जो बता चुके हैं आप, तो बता चुके हैं जी, सब बोले मिलकर, कौन सा कायदा था? इदगाम शफवी। मीम साकिन के कितने कायदे हैं? 3 हैं। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर नून साकिन के कायदों में से कायदा आ गया, लबैक। क्योंकि कायदे तो आते रहेंगे, बार बार आएंगे और आपने याद करने और बताना भी है। जी जल्दी से बताएंगे। टीम ए बताएगी कौन सा कायदा है? जी हाँ, इख्फा का कायदा है। टीम बी बताएंगे इख्फा की माना क्या है? नून को छुपाना। ए और एक अलिफ का गुन्ना करना। माशाअल्लाह, जी हाँ, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। और आगे बढ़ते हैं। दाल की अदायगी, ये दाल कौन से हुरूफ में से है ये भी तो बताइए। 3 हुरूफ एक ही जगह से अदा होते हैं। 3 हुरूफ एक ही जगह से, एक ही मखरज से। याद आ रहे हैं? सफवान भाई बताएंगे या? जी सफवान भाई बताइए। दाल उर्फ नितिया में से। ता हुरूफ नितिया में से ता या दाल? दाल। दाल कहा, दाल। जी अच्छा, दाल के साथ बकिया कोई हुरूफ इस यहाँ से अदा होते हैं? दाल तो लबैक। जी जी दानियाल भाई बताइए। ता, दाल तो। नाक में आवाज जाएगी तो, थोड़ी सी तो। नाक में थोड़ी सी नहीं जानी चाहिए, बिल्कुल नहीं जानी चाहिए। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, नाक में आवाज़ नहीं जानी चाहिए। बाद बच्चे पढ़ते हैं तो, क्या पढ़ते हैं? तो। बाद बच्चे पढ़ते हैं वो, तो तो भी नहीं पढ़ना, वो भी नहीं पढ़ना। अच्छा, बाद बड़े भी पढ़ लेते हैं तो, वो। तो जब नाक से पढ़ेंगे तो ये गलत हो जाएंगे। तो नाक से अदा होने वाले हुरूफ होते हैं 2। कौन कौन से? नून और मीम। इनमें नाक में आवाज़ जाती है, बकिया हुरूफ में नाक में आवाज़ नहीं जानी चाहिए। तो हम जब पढ़ेंगे तो, क्या पढ़ेंगे? तो। ता दाल तो। पढ़िए ता दाल तो। हुरूफ नितइया कहते हैं। माशाअल्लाह। और इसका मखरज है ज़बान का। जी बताइए, माइक लेके सऊद भाई माइक लीजिएगा, बताइए। जुबान के दरमियान और ताल्लुक के दरमियान। जी आपका मखरज गलत हो गया है, जवाब गलत हो गया है। जी सफवान भाई बताना चाहिए। जी सफवान भाई बताइए। जुबान की नोक और ऊपर के दांतों की जड़ से अदा होता है।
जी हाँ, जबान की नोक, बल्कि कहेंगे जबान का सिरा और ऊपर के दांतों की जड़ से, यानी सामने वाले ऊपर वाले जो दो दांत होते हैं बड़े बड़े, उनकी जड़ में हम जब जबान का सिरा लगाते हैं तो अदा करते हैं ता, दाल, बौ। जी हाँ, माशाअल्लाह। और वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो मिलकर बोले वाव मद्दा। उर्फे मद्दा को कितना खींचते हैं? एक अलिफ यानी 2 हरकत। माशाअल्लाह, एक अलिफ यानी 2 हरकत की मिकदार खींच कर अदा करते हैं। नून को रा से मिलाएंगे और रा जब भी कोई मुशद्दद हर्फ आए जरा रुक कर अदा करते हैं। रा पर जबर आने की वजह से प्यारे बच्चों और मद्दी चल के राजी रा को पुर रखना है। और हा की अदायगी, हा अदा होते हैं हलक के दरमियान वाला हिस्से से। माशाअल्लाह। अब आप कायदे कवायद याद करते जा रहे हैं। जब आपको कवायद याद हो रहे हैं तो आप अच्छे अंदाज से बताते जा रहे हैं और आगे बढ़ते जा रहे हैं। मदनी चैनल के नाज़रीन, आपसे भी सवाल किया गया है प्यारे बच्चों कि नून साकिन के कितने कायदे हैं, बता सकते हैं? आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जी मीम पर खड़ा ज़बर है, खड़ी हरकत को एक अलिफ यानी 2 हरकत की मिकदार कर पढ़ते हैं। माशाअल्लाह, एक अलिफ यानी 2 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। और जब वफ़ करेंगे तो कौन सा कायदा होगा? ये कायदा है थोड़ा मुश्किल, मगर जिसने याद किया होगा उसके लिए होगा इजी, और जिसने याद नहीं किया होगा उसके लिए होगा मुश्किल। तो किसने याद किया हुआ है? टीम ए से हैं 2 हाथ, टीम बी से हैं 3 हाथ। सफ़ान भाई ज़रा ऊपर हाथ ऊपर कीजिए, हाँ पता तो चले आपने हाथ खड़ा किया है। जी मशहद भाई बताइए। मद्दे आरिस। सोच लें, सोच लें। जी कंफ्यूज हो गए हैं। अच्छा, मद्दे आरिस क्यों हुआ? चलें ये बताएं, चलें बताएं। आपने कहा मद्दे आरिस क्यों हुआ? मद्दे आरिस बताइए जो आपके जहन में है। जी जी बताइए। साकिन हर्फ के बाद हमजा इसी कलमे दूसरे कलमे के बाद नहीं। आपका जवाब, आपने मद्दे आरिस तो कहा मगर आप इसका सही जवाब नहीं दे पाए। ये जवाब देंगे हमारे सऊद भाई। जी सऊद भाई को दीजिएगा। सऊद भाई छोटे से हैं इसलिए हम इनसे पूछ रहे हैं कि है मुश्किल, वरना फिर गुफरान भाई बताने के लिए तैयार हैं। जी हरूफ मद्दा के बाद जी अगर कोई हरफ साकिन हो जाए यानी वक्फ की वजह से हो जाए तो जी होगा तो यहाँ प्यारे प्यारे बच्चे ये बताइए सऊद भाई कि यहाँ पर तो हुर्फ मद्दा तो नहीं, यहाँ तो खड़ी हरकत हैं। खड़ी हरकत हरूफ मद्दा की कायम की या के कायम मकाम? जी जी बोलिए। काम मकाम है। जी हाँ, उर्फ़े खड़ी हरकत भी उर्फ़े मद्दा ही के कायम मकाम है। ये जवाब देना चाह रहे थे मगर थोड़ा सा अटक गए, मगर ये कहना सही चाह रहे थे। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने देखा ये छोटे से हैं और उन्होंने कवायद याद किए हैं और अच्छे अंदाज से बयान करते हैं, रुक कर बयान करते हैं अच्छे अंदाज से। माशाअल्लाह, बिल्कुल इनका जवाब दुरुस्त है। यहाँ मद्दे आरिज़ होगा और मद्दे आरिज़ होता है प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन जब कभी हुर्फ़े मद्दा के बाद सुकून आर्ज़ी आ जाए। अब खड़ी हरकत भी हुर्फ़े मद्दा के कायम मकाम होती हैं, खड़ी हरकत हो या हुर्फ़े मद्दा हो और उसके बाद सुकून आर्ज़ी हो जाए। अब देखिए नून के नीचे तो ज़ेर है मगर वफ़ की वजह से यहाँ वफ़ मुतलक की अलामत तौ है, तो यहाँ पर हम वफ़ करेंगे तो पढ़ेंगे मिन दूनिर रहमान। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं। इनिल काफिरून इल्ला फी गुरूर। इनिल काफिरून हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ अदा करेंगे। लाम को हिलाना नहीं, लाम साकिन है और काफ को बारीक रखना है। काफ उर्फ़े लहविया में से है, ज़बान की जड़ और तालु के सख्त हिस्से से काफ अदा होता है। जी हाँ माशाअल्लाह। और फा का मखरज मिलकर बोलेंगे। फा का मखरज जी थोड़ा मुश्किल भी है। चलें किसी एक से पूछते हैं। अहमद भाई बताइए। अहमद भाई को माइक दीजिएगा। जी फा देखिए अदा करेंगे इजी हो जाएगा। फा ऊपर के दांतों का अंदरूनी कनूरा और निचले होंठ का तर हिस्सा। अच्छा, ये कुनूरा है या किनारा है? किनारा। जी प्यारे बच्चे,
یہ کنارہ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ کنارہ. اچھا اندرونی کنارہ دانتوں کا اندرونی ہم کہیں گے بس کنارے. کیا کہیں گے؟ اوپر کے دانتوں کے کنارے سے اور نیچے والے ہونٹ کے تر حصے سے. یعنی کون سا حصہ؟ گیلا حصہ، تر حصہ. ٹھیک ہے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ماشاءاللہ احمد بھائی کا جواب درست ہے ماشاءاللہ. اور راست پر پیش آنے کی وجہ سے راہ کو پر پڑھیں گے. واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے واؤ مدہ. ایک الف کھینچ کر ادا کرنا ہے. حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کریں گے. اور حمزہ کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے. لام الف زبر لا الا. یہ بتائیے الا کو کتنا کھینچنا ہے؟ یہ کون بتائے گا؟ الا. ایک الف کھینچیں گے، دو الف کھینچیں گے. جلدی سے بتا دے صفوان بھائی کتنا کھینچ کر ادا کرنا ہے؟ کتنا؟ ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کر. ایک الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر ادا کرنا ہے اللہ کو. ماشاءاللہ آپ کا جواب درست ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بارک اللہ فیکم. اور یہاں پر ہے یا مدہ. یا ساکن سے پہلے زیر آنے کی وجہ سے یا مدہ ہو گیا. اور غین کا مخرج کون بتائے گا؟ لبیک. غین کا مخرج. جی غین کا مخرج. غین کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ ذرا غور کریں، سب کو آتا ہے. ابھی پوچھا بھی گیا تھا. جی ہمارے رمضان بھائی مبین بھائی جواب دے چکے ہیں، مگر ہم پوچھتے تھے دانیال بھائی سے. جی دانیال بھائی، حلق کے اوپر والے حصے سے. وہ حلق کے اوپر والے حصے سے. جواب بالکل درست دیا ہے. غین اور خا حلق کے اوپر والے حصے سے ادا ہوتے ہیں. اور واؤ ساکن سے پہلے پیش آ جائے واؤ مدہ ہوتا ہے. اور وف کریں گے تو کیا کریں گے؟ کون سا قاعدہ لگے گا؟ مل کر بولے. مد عارض ہوگا ماشاءاللہ. اور را کو پڑھیں گے پر یا باریک. یہ بتائیں گے کون؟ جی غفران بھائی بتائیے. راہ کو پر پڑھیں گے. را کو پر کیوں پڑھیں گے؟ کیونکہ اس سے پہلے پیش آ رہا ہے. کس سے پہلے پیش آ رہا ہے؟ راہ سے پہلے پیش آ رہا ہے. را ساکن سے جب ساکن ہوا اس سے پہلے والا تو حرف ساکن ہے. اس پر حرکت نہیں ہے نا کوئی. اچھا اسی لیے اس کے پہلے دیکھیں گے کہ کیا حرکت آ رہی ہے. اچھا اس سے بھی پہلے والے حرف سے. اچھا یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ را پر جو پیش آ رہا ہے اس کی وجہ سے. ماشاءاللہ. جی ہاں غفران بھائی کا جواب درست ہے ماشاءاللہ بارک اللہ فیکم. ماشاءاللہ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، امید ہے آپ نے اچھے انداز سے سمجھنے کی کوشش کی ہوگی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی تو پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے مرحلے کی جانب جس کا نام ہے توجہ کے ساتھ پڑھنا. لیکن اس سے پہلے آئیے اپنے پروگرام میں کچھ کالز شامل کرتے ہیں. میرا نام محمد کوکب رضا ہے. میں باب المدینہ کراچی سے بات کر رہا ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے سبحان ربی العظیم رکوع میں 3 بار پڑھی جاتی ہے. جزاک اللہ خیرا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ نے سوال کا جواب بتایا اور جواب بتایا کیا پڑھی جاتی ہے؟ سبحان ربی العظیم. جی آپ نے جواب دیا سبحان ربی العظیم رکوع کی حالت میں. اور کتنی بار پڑھی جاتی ہے؟ 3 بار پڑھی جاتی ہے. اور آپ کا جواب درست ہے ماشاءاللہ. نیکسٹ کال. میرا نام کنیزہ فاطمہ. میرا چاچا قاری صاحب، میں آپ کو حروف طرفیہ بتاؤں گی. حروف طرفیہ 3 ہے، وہ یہ ہے لام، نون، را. جزاک اللہ خیرا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہماری پیاری بچی کنیز فاطمہ بہت اچھے انداز سے انہوں نے حروف طرفیہ بتائے. حروف طرفیہ 3 ہیں، لام، نون، را. پیاری بچی نون کو ہم نون کلکلا نہیں کریں گے، نون. جی ہاں اس کا بھی خیال رکھنا ہے. اور انہوں نے ماشاءاللہ جزاک اللہ خیرا میں خا کی ادائیگی بڑے اچھے انداز سے کی. ماشاءاللہ اچھے انداز سے پڑھنا ہے اور آگے پڑھنا ہے. ماشاءاللہ بارک اللہ فیکم. ماشاءاللہ. نیکسٹ کال. میں کھچی والا سے سید زین العابدین عرض کر رہا ہوں مبین بھائی کیف حالکم. آپ کے سوال کا جواب ہے سبحان ربی العظیم رکوع میں پڑھی جاتی ہے. جزاک اللہ خیرا. کس مدنی چینل؟ ہمارا مدنی چینل. ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. ماشاءاللہ آپ نے سوال کا جواب بتایا اور جواب بتایا سبحان ربی العظیم رکوع کی حالت میں پڑھی جاتی ہے. اور آپ کا جواب درست ہے ماشاءاللہ. جی میرا نام محمد صلابت اتاری ہے اور آج کے پروگرام اسلام فار کڈز میں جو سوال پوچھا گیا ہے اس کا جواب ہے رکوع. سبحان ربی العظیم رکوع میں کہی جاتی ہے. شکریہ.
ماشاء اللہ آپ نے سوال کا جواب بتایا سبحان ربی العظیم نماز میں رکوع کی حالت میں بڑھ جاتی ہے اور آپ کا جواب درست ہے ماشاء اللہ. جی میرا نام محمد فلک اسلام ہے اور میں بہاولپور سے عرض کر رہا ہوں. آپ کا شو اسلام فار کڈز بہت اچھا ہے اور آج کے سوال کا جواب ہے نماز میں سبحان ربی العظیم رکوع میں پڑھتے ہیں اور ذہنی آزمائش میں جو کلام حمزہ شاہ صاحب نے پڑھا ہے ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. جزاک اللہ خیرہ. ماشاء اللہ آپ نے سوال کا جواب بتایا سبحان ربی العظیم رکوع کی حالت میں پڑھی جاتی ہے اور آپ کا جواب درست ہے ماشاء اللہ. جی میرا نام سیدہ فاطمہ طاریہ ہے. میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. آج کے سوال کا جواب رکوع. ماشاء اللہ آپ نے سوال کا جواب بتایا اور آپ کا جواب درست ہے ماشاء اللہ. جی پیارے سید حمزہ بھائی میرا نام مہانور ہے. میں گھوٹکی سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ ذہنی آزمائش کا ٹائٹل کلام سنا دے جو آپ نے پڑھا ہے. علم نور ہے. ماشاء اللہ. تو حمزہ بھائی آپ کے لیے فرمائش چاہیے انشاءاللہ عز و جل. ہم ہمارا سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت اس میں آپ کی انشاءاللہ فرمائش پوری کریں گے. جی میں کھچی والا سے سید زین العابدین عرض کر رہا ہوں مبین بھائی ماشاءاللہ نیکسٹ منڈے 300 ایپیسوڈ اسلام فار کڈز میں ماجد بھائی عابد باپو اور یوسف انکل کو بھی بلوائیے گا. جزاک اللہ خیرہ. انشاءاللہ ماشاء اللہ. سید زین العابدین بھائی کی بھائی فرمائش ہے کہ پیر کو جو ہے ہمارے پروگرام کی ایپیسوڈ کون سی کمپلیٹ ہو جائیں گی 300 الحمدللہ 300 ایپیسوڈ اسلام فار کڈز کمپلیٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ. ہم بلانے کی کوشش کریں گے باقی مرضی مجلس کی ہے. جی انشاءاللہ. تو آئیے بڑھتے ہیں اب اپنے مرحلے کی جانب اور اپنے سیگمنٹ کو آگے طرف لے کے بڑھتے ہیں اور مرحلے کا نام ہے کیا نام ہے توجہ کے ساتھ پڑھنا. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین اب توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے اور ہمارے ساتھ رہنا ہے. اس آیت کو اچھے انداز سے مل کر پڑھنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن هذا الذی هو جند لکم ینصرکم من دون الرحمن. ماشاء اللہ. ان الکافرون الا فی غرور. ماشاء اللہ. اب بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. امن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن. إن الكافرون إلا في غرور. إن الكافرون إلا في غرور. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
कौन मोटा नहीं करना। क्या पढ़ेंगे? यंसुरुकुम मिन दूनिर रहमान यंसुरुकुम मिन दूनिर रहमान इनिल काफिरून इल्ला फी गुरूर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशा अल्लाह। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल की नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब। और हमारा सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन यानी पहला सेगमेंट जो अपने इख्तिताम पहुँचा। कारी साहब को बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आपको बार बार मीठे मीठे मदीने की बाअदब हाजिर नसीब फरमाए। आमीन बिजाग नबी अमीन सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल की नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है बच्चों की नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल की नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने सेकंड सेगमेंट हमारा सेकंड सेगमेंट बच्चों की महफिल नात उसमें दाखिल हो चुके हैं। बढ़ते हैं गफरान भाई की जानिब। जी गफरान भाई, आज आप कौन सा कलाम पढ़ेंगे? क्या बताऊं कि क्या मदीना है, माशाअल्लाह मदीना है। आए माशाअल्लाह। जी मशद भाई। ज़हे मुक़द्दर हुजूर हक से सलाम आया पयाम आया। माशाअल्लाह। जी हमजा भाई। ए ख़त्म रसूल मक्की मदही कौनैन में तुम सा कोई। जी हसनैन भाई। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। माशाअल्लाह। जी तो आइए बढ़ते हैं हसनैन भाई की जानिब, और हमारे हसनैन भाई कलाम पढ़ेंगे उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते।
मुझको मोहताज, हाँ मुझको मोहताज, मुझको मोहताज किसी का नहीं गाने देते, मुझको मोहताज किसी का नहीं गाने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं गाने देते, ये हवाले मुझे रुसवा नहीं गाने देते। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। अल्लाह पाक आपको मज़ीद बरकत अता फरमाए, आमीन। आइए बढ़ते हैं मशहद भाई की जानिब। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूर हक़ से सलाम आया, पयाम आया, झुकाओ नज़रें, बिछाओ पलकें, अदब का आला मकाम आया, ज़हे मुक़द्दर ये कौन से कफ़न लपेटे चला है उल्फत के रास्ते पर, ये कौन सर से कफ़न लपेटे चला है उल्फत के रास्ते पर, फरिश्ते हैरत से तक रहे हैं, ये कौन ज़िया है तेरा आया, फरिश्ते हैरत से तक रहे हैं, ये कौन ज़िया है तेरा माया, झुकाओ नज़रें, बिछाओ पलकें, अदब का आला मकाम आया, ज़हे मुक़द्दर ये राह हक है, संभल के चलना, यहाँ है मंजिल कदम कदम पर, ये राह हक है, संभल के चलना, यहाँ है मंजिल कदम कदम पर, पहुँचना दर पर तो कहना का सलाम लीजिए, गुलाम आया, झुकाओ नज़रें, बिछाओ पलकें, अदब का आला
سے چھوڑ آیا ہوں میں، یہ کہنا کا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں، بلاوے کے منتظر ہے لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا، بلاوے کے منتظر ہے لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا، زہے مقدر حضور حق سے سلام آیا، پیام آیا، جھکاؤ نظریں بچھاؤ پلکیں، ادب کا اعلیٰ مقام آیا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ آئیے بڑھتے ہیں سید حمزہ بھائی کی جانب۔ اے ختم رسل، اے ختم رسل، مکی مدنی، اے ختم رسل، مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل، مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں،
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आइए बढ़ते हैं गुफरान भाई की जानिब। क्या बताऊं कि क्या मदीना है, बस मेरा मुंडा मदीना है। क्या बताऊं कि क्या मदीना है, बस मेरा माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह पाक गुफरान भाई को भी मजीद बरकत अता फरमाए, आमीन। तो जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल की नाज़रीन आइए बढ़ते हैं हमजा भाई की जानिब। तो हमजा भाई फरमाइश थी आपके लिए ज़हनी आज़माइश का कलाम सुनाइए। इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म
बसाएंगे ये अज़्म है, दिलों को नूर इल्म से बसाएंगे ये अज़्म है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, अल इल्मु नूर, अल इल्मु नूर, अल इल्मु नूर, अल इल्मु नूर। हो मदनी तरबियत के पाक माशरा बनाए हम, हो मदनी तरबियत के पाक माशरा बनाए हम, हुसूल दी की रग चले चलाएंगे ये अज़्म है, हुसूल दी की रग चले चलाएंगे ये अज़्म है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है। ये पाक नूर इल्म को जहां में बांटते फिरे, ये पाक नूर इल्म को जहां में बांटते फिरे, चिराग से चिराग को जलाएंगे ये अज़्म है, चिराग से चिराग को जलाएंगे ये अज़्म है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, अल इल्मु नूर, अल इल्मु नूर, अल इल्मु नूर, अल इल्मु नूर। है ज़िग़्नी आज़माइश आओ मिलके इसका साथ दो, है ज़िग़्नी आज़माइश आओ मिलके इसका साथ दो, शैतान से उम्मते नबी बचाएंगे ये अज़्म है, शैतान से उम्मते नबी बचाएंगे ये अज़्म है, इल्म नूर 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 है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। हमज़ा भाई ने आपकी फरमाइश पे ज़हनी आज़माइश के अल्लाह कलाम भी सुना है। अल्लाह पाक हमज़ा भाई को बार बार मीठे मीठे मदीने की बाअदब हाज़िरी नसीब फरमाए, आमीन। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोग्राम, हमारा जो इस्लाम फॉर किड्स आज के एपिसोड प्रोग्राम बहुत प्यारा रहा। आप सवाल भी किया गया था और सवाल था सुबहान रब्बियल अज़ीम की तस्बीह नमाज में कब पढ़ी जाती है, और इसका दुरुस्त जवाब है रुकू की हालत में। जिन्होंने दुरुस्त जवाब दिए अल्लाह पाक उन सबको इसी साल मीठे मीठे मदीने की बाअदब हाज़िरी नसीब फरमाए, आमीन। जी प्यारे मेरे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इसी के साथ ही हमारी प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स का वक्त इख्तिताम को पहुंचा। इंशाअल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी एक नई एपिसोड में। हमें आमद रखिए, अपना खास का ख्याल रखें। सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया, नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया